دي زوم كان جوتش وباسكا وباسكا غلطت تو بس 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 انت بيه بس بس ايش هو يا شيخ اخواتي يا غلطه تروكا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انشاءاللہ ان کا بیٹنگ جاری ہے تا کمیٹی کے بجے گیا ہے سہیل مروت کو اور زیشان کو سٹرائک پر موجود سہیل مروت دینجر مین بادل سن دے رکھیں رزوان ینگ سٹار دیستا سٹیم کرنا انتاوان سالہ رحمان گولا زل میس کم صحیح شوا شاہدہ سو ٹارگیٹ تھی رمش بھائی جان سو ٹارگیٹ کر ٹارگیٹ سمر کر اٹھانوے پلے اور اچھی شاٹ سہیل مروت کی جانے سے پہلی گیند کو باہر بھیجا چار رنز کے لیے آج ینگ سٹار نے پہلی بیٹنگ کرتے ہوئے 98 رنز کا ٹارگیٹ دیا ہے پشاور لائن کو سٹرائک پر موجود سہیل مروت بال آرائے اور اچھی ڈیلیوری امپائر نے وائڈ قرار دے دیا رضوان رضوان نے دوڑنا شروع کیا تھا جو امپائر کے پاس گزرے وائڈ ڈلیوری سٹرائک پر موجود سہیل مروت رضوان رضوان نے دوڑنا شروع کیا تھا جو نکالنے میں کامیاب فیلڈر گیند کے پیچھے ایک بنا ایک ہی بھی اتفاق کرنا پڑا دونوں بیٹسمینوں کو
بغیر کسی کو شرط دیتے ہیں اگر کر رہے ہیں یہاں پہ پشاور لائن کے دونوں بیٹسمین سہیل اس کے ساتھ طرف اسٹرائک پر موجود احتشام چلا گئے ہیں دیکھنے ہوگا کہ احتشام کس طرح پر ختم دیں گے یہ پہلا اوور جاری ہے اور رضوان بالر ہے رضوان بالنگ کر رہے ہیں رضوان کا دونوں سر کیا تیز ہوا بالر کے پاس آئے رضوان اچھی ڈلیوری رضوان کی جانب سے احتشام اسٹرائک پر موجود اور کٹ کر دیا ہے لیگ سٹمپ کی طرف سے چار رنز کے لیے رضوان جی اچھی کٹ رضوان احتشام کی جانب سے اور وہاں پر فیلڈر موجود اچھی ڈلیوری رضوان کی جانب سے لیکن سر یاد نہیں ہے یار وکٹ کیپر کے پاس تیسرے رن کا اعتماد ہے اینڈ آف دا فرسٹ اوور سیفا انتظامیہ کے دعا کا سون ضروری صحیح رہے اور بینک سٹار کی جانب سے خان کو انٹروڈیوس کیا گیا دوسرے اوور کے لیے اسٹرائک پر موجود سہیل مروت اور نکالنے میں کامیاب اور مس فیلڈنگ کی بدولت چار رنز اسٹرائک پر موجود سہیل مروت خان نے دوڑنا شروع کیا آئے اور اٹھا ہوا اسٹرائک فیلڈر گننے کے نیچے اور ہونے کا خطرہ اور دو بال پر دو چار رنز دو باؤنڈری سہیل مروت کی جانب سے دوسرے اوور کا کھیل جاری پشاور لائن نے بغیر کیوں ایک وکٹ 20 رنز بنا رکھے ہیں اسٹرائک پر موجود سہیل مروت خان نے دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے اور فیلڈر گیند کے نیچے آؤٹ ہونے کا خطرہ اور آؤٹ ڈینجر مین سہیل مروت آؤٹ ہونے کی بات پویلین کی راہ دکھائی خان اچھی شارٹ پچ ڈلیوری پر پہلی نقصان اٹھانا پڑا سہیل مروت کی جانب سے پشاور لائن کو
11 چارج ناخل اسے با باز اے لب صحیح صحیح سٹرائک پر موجود احتشام خان نے رونا شروع کیا اور اونچا ہوا شاٹ فیلڈر گن کے آؤٹ ہونے کا خطرہ اور آؤٹ دو بال پر دو کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی خان نے دونوں ہی اوپنر پویلین کی طرف گامزن اچھی بالنگ جا رہی ہے خان کی جانب سے پلوانا سنم دے پلوانا دادی خواہ بیٹسمین سنم دے امان اور اب اسٹرائک پر موجود امان ایٹرک آؤٹ ہونے کا چانس خان اور اچھی ڈیلیوری اس دفعہ خان کی جانب سے خان خان نے دوڑنا شروع کیا تیز ہوئی اور اونچا ہوا اسٹروک اور بال سٹین میں 6 رنز کے لیے دور کے اختتام پر پشاور لائن کی دو وکٹ کے نقصان پر 26 رنز بنا رکھے پشاور لائن کے دونوں اوپنر پویلین میں واپس جا چکے ہیں اور اب اسٹرائک پر موجود رحمان کیپٹن خود بیٹنگ کے لیے آیا ہے دیکھنا ہوگی کہ آج رحمان اس مشکل صورت حال میں کیسے پرفارم دیں گی اپنی ٹیم کے لیے کیونکہ دونوں ہی اوپنر آؤٹ ہو چکے ہیں نصر بہادر سنم جی وکاس وکاس جی کو اب انٹروڈیوس کیا گیا تیسرے اوور کے لیے ینگ اسٹار کی جانب سے اسٹرائک پر موجود رحمان وکاس آئے اور کٹ کرنا چاہ رہا تھا لیکن وائٹ امپائر نے وائٹ قرار دے دیا وکاس آئے اور اچھی ڈیلیوری وکاس کی جانب سے اسٹرائک
اچھی ڈلیوری اس دفعہ وقار کی جانب سے. وکاس وکاس نے دوڑنا شروع کیا, تیز ہوئے امپائر کے پاس سے گزرے, آؤٹ ہونے کا خطرہ اور اور اسٹرائک پر موجود امان وکاس, وکاس نے دوڑنا شروع کیا تیزی, اور اسٹروک فیلڈر گیند کے نیچے آؤٹ ہونے کا خطرہ اور ڈراپ. وکاس وکاس نے دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے امپائر کے گزرے اور اونچا اسٹروک اور بال چھ رنز کی لیے اسٹین میں. اچھی بیٹنگ جاری ہے ابھی تک امان کی جانب سے. اسٹرائک پر موجود امان وکاس نے دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے, اچھی ڈلیوری اس دفعہ وکاس کی جانب سے پر لگ بائے سنگل. تین اوور کے اختتام پر پشاور لائن نے 37 رنز بنا رکھے دو اوور کے دو وکٹ کو نقصان پر. جنگ سٹار نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا اور 98 کا ٹارگیٹ دے دیا پشاور لائن کو. ہاں بھائی بادل سن لو رضوان نہ ٹھیک کر بادل دکھا. اور اب چوتھے اوور کے لیے رضوان کو پھر انٹروڈیوس کیا گیا ہے ینگ سٹار کی جانب سے. اسٹرائک پر موجود امان, رضوان نے دوڑنا شروع کیا اور اچھی ڈلیوری رضوان کی جانب سے. رضوان رضوان نے دوڑنا شروع کیا تیز ہوئے اور نکالنے میں کامیاب 6 رنز کے لیے. اچھی بیٹنگ جا رہے ہیں امان کی جانب سے, 3 چھکے لگا چکے ہیں. Yeah, I do.
اور اچھی ڈیلیوری رضوان کی جانب سے. لیکن وائٹ کرا دے دیا اور اس کے نقصان پر تو سوال جو کھلاڑی کے نقصان پر ہائی کا موجود ہے. امان امان رضوان کا سامنا کریں گے. رضوان نے دو نظر جاتے ہوئے امپائر کے پاس آئے. امان کی جانب سے دو گیندوں پر دو چھکے. شاندار بیٹنگ جاری ہے امان افریدی کی جانب سے. بہت بلند والا چھکا. رضوان ایک مرتبہ پھر بولنے کے نشان پر تیز دوڑتے ہوئے آئے. اس بار بھی شاندار شاٹ لیکن توڑ دی ہوئی. اس کا پر پر فائدہ اٹھا لیا لکھنم کی جانب سے. وہاں پر فیلڈر موجود دیر کو فیلڈ کیا. ایک رنز کا ہوگا اضافہ. اب سٹرائک پر موجود رحمان بیسٹ کیپٹن آف کی پی کے. رضوان ایک مرتبہ پھر تیز دوڑتے ہوئے آئے اور شاندار کٹ شاٹ گیند باؤنڈ لائن پار کر گئے. چار رنز. بہت زبردست شاٹ رحمان بھائی کی جانب سے اور گیند باؤنڈ لائن پار کر گئے. چار رنز. سلپ کھڑی کی طرف رحمان نے گیند نکالنے میں کامیاب. 55 چار اوورز کے اختتام پر 3 وکٹوں کے نقصان پر اور امان افریدی کی جانب سے بریلینٹ بیٹنگ جاری ہے. اس سے پہلے دو گیندوں پر 2 بلند و بالا چھکے بھی شامل. اس کے بعد رحمان بھائی ایک چوکا لگانے میں کامیاب. 55 چار اوورز کے اختتام پر 3 وکٹوں کے نقصان پر 55 رنز. بہت زبردست مقابلہ جاری ہے یہاں پر احساس کرکٹ ٹورنامنٹ میں پشاور لائن با مقابلہ ینگسٹر کے درمیان. غاٹ کیبل نشتا سامنے دا اور اس طرح علی کی جانب سے زوردار اپیل اور بیٹس مین نعمان خود چلے گئے پویلین. شاندار کم بیک بالر کی جانب سے. نعمان ڈینجر مین آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس. اس سے پہلے اوور میں 2 شاندار چھکے لگانے میں کامیاب. آخر کار اس گیند کے اوپر شاٹ لگانے میں ناکام اور گیند سیدھے جا کر وکٹ کیپر کے ہاتھوں میں آؤٹ. اور علی نے اس پہلی گیند پر یہ کارنامہ سر انجام دیا اور ڈینجر مین نعمان کو پویلین کے رہنے دکھانے میں کامیاب. نعمان آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس. اور اب نایا بیٹسمین نعمان
پیٹی کے لیے بھیجا گیا کپتان نے. مقابلہ بہت بڑا مقابلہ جاری ہے یہاں پر. پلیز سب بھائی کمنٹ کریں اور اس میچ کو گروپ میں شیئر کیجیے. پلیز سب دوستوں سے اپیل ہے. علی ہے بولر, سامنے ہے نعمان اور بال کر دیا, شاندار بیک ڈلیوری, دو گیندوں پر دو وکٹیں. دس ہے سس ترے وہ چاپ اور بینک لینڈ دے, دو گیندوں پر دو وکٹیں. لیکن جانب سے شاندار بالنگ جاری ہے, اٹریکٹ چانس پر موجود ہے بالر نعمان بغیر کوئی رن آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس. سب بھائی کمنٹ کرے پلیز, اپنے فیوریٹ ٹیم کا انتخاب کیجیے, گروپوں میں شیئر کیجیے سارے بھائی. علی ہیٹرک پر موجود, دو گیندوں پر دو وکٹیں. ہیٹرک چانس علی کے پاس ہے, اگر یہ ہیٹرک حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے علی تو اس ٹورنامنٹ کا یہ پہلا ہیٹرک. علی ہیٹرک چانس پر موجود, دو گیندوں پر دو وکٹیں. اسٹرائک پر موجود نیا بیٹس مین, ہیٹرک بال. عدنان اسٹرائک پر موجود, بولر علی ہیٹرک بال اور اس بار بھی پیٹ ہوئے, سلو ڈیلیوری. عدنان اٹھانا چاہتے تھے لیکن مکمل طور پر پیٹ. شاندار بولنگ جاری ہے علی کی جانب سے, تین ڈاٹ ڈیلیوری, دو پہ وکٹ اور ایک ڈاٹ. خوشیگی کے بلے لانے گیارہ اور اس بار بھی اٹھانے کی کوشش میں, شاندار ڈیلیوری گیند وکٹ کے اوپر سے, لیکن چار گیندے ڈاٹ ڈیلیوری, دو پہ وکٹ ہے دو ڈاٹ. علی ایک مرتبہ پھر بولنگ کے نشان پر, شاندار بولنگ جاری ہے علی کی جانب سے اور اس بار وائڈ ڈیلیوری. اس میں دو گیندے باقی ہے, شاندار بولنگ جاری علی کی جانب سے علی ایک مرتبہ پھر, آئیے شاندار ڈیلیوری, ایک مرتبہ پھر بیٹ ہوئے. مڈن اوور جاری ہے علی کی جانب سے, صرف ایک رنز دیا ہے ہیٹرک, وہ بھی وائڈ ڈیلیوری پر. گروپوں میں شیئر کیجیے پلیز اور یہ میچ دیکھتے رہیں گے اور انجوائے کریں. شاندار مقابلہ جاری ہے احساس کر کے ٹورنامنٹ میں, اس بار بھی بیٹ ہوئے. سو مڈن اوور فرام علی, صرف ایک رنز دیا ابھی تک انہوں نے علی نے, شاندار بولنگ, شاندار اور اختتام پذیر مڈن, دو وکٹ بھی حاصل کرنے میں کامیاب. پشاور لائن شدید مشکلات کا شکار اور علی نے اس اوور میں صرف ایک رنز دیے, دو وکٹ بھی حاصل. 18 گیندوں پر 42 رنز کی ضرورت. اسٹرائک پر موجود کیپٹن رحمان گل, پلیز کمنٹ کیجیے سب بھائی اس گروپوں میں شیئر کیجیے پلیز. بھائی جان کمنٹ نہ کوئی کنا گپ شپ لگو کنا یار, تو سو ہوٹل ورک شوی ہے کنا یار, یہ کمنٹ ہم نے تیرا غلے فی الحال داول یار, کمنٹ کا وہی کرنا گروپ نے کی شیئر کر. اسٹرائک پر موجود رحمان گل, علی اور اب وقاص بولنگ کے لیے بھیجا کیا کیپٹن. وقاص تیز دوڑتے ہوئے آئے, شارٹ پچ ڈلیوری, امپائر نے وائٹ قرار دے دیا. وقاص تیز ترین بولر, 18 گیندے 41 رنز درکار ہے پشاور لائن کو یہ میچ جیتنے کے لیے. 18 گیندے 41 رنز. اسٹرائک پر موجود پشاور لائن کا کیپٹن رحمان گول. وقاص تیز دوڑتے ہوئے آئے, شاندار بلاکل ڈلیوری, کھیلنے میں کامیاب ہوئے اور مس فیلڈنگ, اس کا بھرپور فائدہ اٹھا لیا, سنگل کو ڈبل میں کنورٹ, دو رنز حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے دونوں بیٹس مین. 39 رن چاہیے 17 گیندوں پر. وقاص بولنگ کے نشان پر تیز دوڑتے ہوئے آئے, فل ٹاس ڈلیوری, باڈی لگنے کے بعد پہلا رن بہت تیزی سے, دوسری بھی لینے کی کوشش, رن آؤٹ ہونے کا خطرہ.
10 मड़ा इलायो परसेंट यो वाला 10 और आखिरकार दो रन हासिल करने की कोशिश में रहमान गुल कैप्टन रन आउट हुए। पेशावर लायन के हाथों से ये मैच निकल रहा है। सोलह गेंदों पर 38 रन की जरूरत। पेशावर लायन शदीद मुश्किलात का शिकार। कमेंट कीजिए प्लीज, सबसे बड़ा मुकाबला जारी है, बहुत बड़ा फाइट। 16 गेंद 38 रन। वकास तेज दौड़ते हुए आए, शानदार डिलीवरी, तेज तरीन डिलीवरी, बीट हुए नया बैट्समैन। गेंद करीब में गिरी लेकिन एक रन का होगा इजाफा। नया बैट्समैन अमान नॉन स्ट्राइक पर मौजूद, स्ट्राइक पर वकास तेज तरीन बॉलर बॉलिंग के निशान पर। वकास तेज दौड़ते हुए आए और शानदार ब्लॉकल डिलीवरी, बैट्समैन मुकम्मल तौर पर बीट हुए, उठाना चाहते थे सिंगल और दूसरे रन लेने से मना किया बैट्समैन ने। स्कोर भी बढ़ता हुआ बकास 62 विकेट के नुकसान पर। छठा ओवर जारी है। और एक और तेज तरीन डिलीवरी लेग स्टंप पर लेकिन अंपायर ने वाइड करार दे दिया और 7 रन भी हासिल करने में कामयाब। 2 रन का होगा इजाफा। स्कोर 64, 6 विकेट के नुकसान पर। छठा ओवर जारी है। शावर लान बा मुकाबला यंग स्टार और ये मैच 80% यंग स्टार के हाथों में है। वकास एक मरता फिर तेज तरीन बॉलर, एक और शानदार डिलीवरी, अंपायर ने वाइड करार दे दिया। 65, 6 विकेट के नुकसान पर। और वकास यकीनन एक तेज तरीन बॉलर है। वकास एक मरता फिर स्ट्राइक पर मौजूद अदनान और इस बार भी उठाना चाहते थे लेकिन एज होने की वजह से गेंद करीब में गिरी और पॉइंट फील्डर ने गेंद को फील्ड किया। वापस थ्रो के एक रन का होगा इजाफा। 66 विकेटों के नुकसान पर। छठा ओवर जारी है। रफ स्ट्राइक पर मौजूद नया बैट्समैन अमान और एक और तेज तरीन डिलीवरी लेकिन एक रन का होगा इजाफा। और 12 गेंदों पर 31 रन की जरूरत है। 15.50 रन की औसत से ये मैच जीतना होगा पेशावर लाइन को। 15.50 की औसत से ये मैच जीतना दरकार है पेशावर लाइन को। 31 रन 12 गेंदे। स्ट्राइक पर मौजूद अमान, नॉन स्ट्राइक पर मौजूद अदनान, बहुत मुश्किल सूरत हाल। भाई जान वाइट सर सिंगल हो शो नसीर भाई वाइट सर सिंगल हो शो एक्स्ट्रा के अब एक मरता फिर एक्सपीरियंस ब्रेकर अली को इंट्रोड्यूस किया बॉलिंग के लिए। स्थान पर मौजूद अमान, 12 गेंदे 31 रन, बहुत मुश्किल सिचुएशन पेशावर लाइन के लिए। 12 गेंदे 31 रन,
بہت ایکسپیرینس بالر علی بالنگ کے نشان پر موجود، اسٹرائک پر موجود امان علی، آئیے اور شاندار ڈلیوری بیٹ ہوئے، 11 گیند 31 رنز، مشکل صورتحال پشاور لائن کے لیے، ینگ سٹار جیتنے کے قریب، علی آئیے سلو شاٹ 1 رنز کا اضافہ، 10 گیند 30 رن، 5 چھکوں کی ضرورت پشاور لائن کو یہ میچ جیتنے کے لیے، اور شاندار چھکا عدنان کی جانب سے، بریلینٹ سکس، 6 رن حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے عدنان، 24 رن درکار ہے، 4 چھکے باقی ہے، ایک اور شاندار شاٹ عدنان کی جانب سے اور چھکا، 18 رن چاہیے، 3 چھکوں کی ضرورت پشاور لائن کو یہ میچ جیتنے کے لیے، 3 چھکے درکار ہے، 2 کا خاتمہ، 8 گیندوں پر 18 رن کی ضرورت، اگر 2 چھکے لگ جائے تو یقیناً مقابلہ اور بھی سنسنی خیز مراحل میں، 18 رن چاہیے 8 گیندوں کے اوپر، 2 گیندوں پر 2 چھکے عدنان کی جانب سے، بہت بڑا مقابلہ جاری ہے یہاں پر احساس کرکٹ ٹورنامنٹ پہ، پشاور لائن با مقابلہ ینگ سٹار علی بالنگ کے نشان پر، اور ایک اور شاندار شاٹ، وہاں پر فیلڈر نے تیز دوڑتے ہوئے گیند کو فیلڈ کیا، واپس روک کے لیے، استثنا میں 2 رن کا ہوگا اضافہ، 16 رن چاہیے 7 گیندوں پر، اگر 1 چھکا لگ جائے تو ٹھیک، ورنہ ینگ سٹار جیت کے قریب، 1 چھکے کی ضرورت، لاسٹ بال آف دی اوور، اور اس بار بھی شاندار شاٹ، لیکن وہاں پر فیلڈر موجود، مس فیلڈنگ، اور سنگل کو ڈبل میں کنورٹ، 14 رن چاہیے 6 گیندوں کے اوپر، 12 گیندوں پر 31، اب 6 گیندوں پر نا 31 پوتی ہوگا نیا خلوئر غار کا، صحیح شو کا نا یار، 7 ختمی کی پہ، پہلے 12 گیندوں پر 31، اب 6 گیندوں پر 14، اس اوور میں 17 رنز حاصل کیا بیٹس مین نے، امان اسٹرائک پر موجود، 6 گیندیں 14 رن، 2 چھکوں کی ضرورت، اب سینئر پلیئرز وکٹ کیپر خود بالنگ کے لیے آئے ہیں، وکاس بھی بالر سنم دے، اور اب خان بالنگ کے لیے آئے ہیں، 6 گیندیں 14 رن، 2 چھکوں کی ضرورت، بہت زبردست مقابلہ جاری ہے یہاں پر پشاور لائن با مقابلہ ینگ سٹار کے درمیان، 6 گیندیں 14 رن، 6 گیندیں 14 رن پشاور لائن کو یہ میچ جیتنے کے لیے، اسٹرائک پر موجود امان، بولر ہے خان، مقابلہ باقی، 6 گیندیں 14 رن، خان بالنگ کے نشان پر، خان دوڑتے ہوئے آئے اور شاندار بولنگ، 1 رن حاصل کرنے میں کامیاب، اس بار رن آؤٹ ہونے کا خطرہ، اور یس آؤٹ، اب دیکھنا ہوگا فیصلہ امپائر کا، اور آؤٹ، ایک رنز کا ہوگا اضافہ، 13 5 گیندوں پر، امپائر نے آخر کار انگلی فضا میں بلند،
سامیدا چینجنگ پیو کا پانچ گیندے 13 رنز دو چھکوں کی ضرورت پشاور لائن کو یہ میچ جیتنے کے لیے ورنہ ینگ سٹار میچ جیتنے کے قریب بہت زبردست مقابلہ جاری ہے پشاور لائن با مقابلہ ینگ سٹار کے درمیان اور اسٹمپ پر موجود نایاب بیٹسمین خلیم پانچ گیندیں 13 رنز بالر ہے خان ایکسپیرینس بالر مقابلہ بھی بہت سخت بالر دوڑتے ہوئے آئے اور تیز ترین ڈلیوری اور شاندار ڈلیوری خان کی جانب سے بہت تیز ڈلیوری خان کی جانب سے ایک رنز کا ہوگا اضافہ صرف دو چکوں کی ضرورت چار گیندوں کے اوپر 12 رنز خان ادا بال بسائی کے اور ٹاپیز ایک رن حاصل کرنے میں کامیاب اس بار رن اٹھانے کا خطرہ اور جی آؤٹ خلیم بھی آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس ایک رن کا اضافہ تین گیندے 11 رنز بہت زبردست مقابلہ جاری ہے بہت ایکسپیرینس اور تیز ترین بالر خان بالنگ کے نشان پر عدنان سٹرائک پر موجود اور شاندار شاٹ وہاں پر فیلڈر موجود صرف ایک رن کا ہوگا اضافہ اس بار بھی رن اٹھانے کا خطرہ لیکن نہیں عدنان بال بال بچ گئے دو گیندے باقی ہے 9 رن چاہیے میچ جیتنے کے لیے پشاور لائن کو دو چھکوں کی ضرورت اگر ایک بھی لگ جائے تو مقابلہ اور بھی سخت 9 رن چاہیے دو گیندوں کے اوپر ساری میچ کا کریڈٹ اس بال کے اوپر ہے اگر یہ بال مس ہو جائے تو ینگ سٹار جیتنے میں کامیاب چکو کی ضرورت عدنان کو چاہیے دو چکو کی ضرورت ہے پشاور لائن کو میچ جیتنے کے لیے سارے میچ کا کریڈٹ اس بال کے اوپر خان آئے اور ینگ سٹار میچ جیتنے میں کامیاب ہوئے ایک بال 8 رن چاہیے ینگ سٹار نے آخرکار مقابلہ جیتنے میں کامیاب شاندار فائٹ اختتام پذیر ہونے جا رہا ہے ایک بال 8 رنز آلریڈی ینگ سٹار یہ میچ جیت چکا ہے ایک بال 8 رنز اور بولڈ کیا بولڈ کرنے میں کامیاب خان خان کی بھی جتنا تعریف کرے کم ہے 6 گیندوں پر 14 لیکن بیٹسمین مکمل طور پر بیٹ خان نے اپنے تجربے کا استعمال کیا آخری گیند پر وکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ینگ سٹار یہ میچ 8 رن سے جیتنے میں کامیاب اگلے راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر لیا رحمان گول مو پرن پیوڈا بھائی ایل پی آئی چوجو ہے